6 سال سوا 6 ساڑھے 6 سال فکر آپ نہیں ہے میرے نبی اما دے نال ڈاچی تے بیٹھے ہوئے ہیں بی بی مدینے وچو میرے نبی نو واپس مکے چاہی آندی ہے جتھے میرے نبی دی اما دی قبر ہے نا اس کو 1 میل پہلے بی بی نا میرے نبی نو نا این اے تو سائیں نو کیا دے ہو جی ہاتھ نال ہاتھ پایا یعنی جتھے تھے بیٹا بیٹھا ہے این کیا دے ہو جبی پائی انہیں جبی پائی ہے نا تے میرے نبی دی وال چمن لگ گئی تے پیچھے کی جگہ چمن لگ گئی میرا نبی فرمیندا ہے اما خیر ہے جڑے ویلے میرے نبی دے وال چمے نارا نہ لوائے آرام نال سن لو نبی فرمائیں دین اما مکے پاک جا کے رج کے پیار کر لمی بی بیا دیے مکے جا سے توں میں نہیں جامنا او میری پیاری اما کیویں فرمایا تیری ماں تینو چھوڑ دی پئی ہے اللہ کرے میں بوٹا گل کر لواں نبی فرمائے دے اما کیویں فرمایا میرا آخری ٹائم آ گیا ائی بی بی آ دیے پہلے تیرا بابا عبداللہ ٹر گیا اج میں وی ویندی پیاں میرا بیٹا میں ویندی پیاں جڑے آنسو آ رہے ہو شالا ماواں دی عمراں چنگیاں ہوئے جنہاں دیاں ماواں نہیں آئے او بچے سکولاں وچ وی پتہ لگ جاندا ہے کدوں کمی دی دو میلا ہوندا ہے کدے ہی دو میلا ہوندا ہے ٹیچر نوں پتہ لگ جاندا ہے دی ماں کوئی نہیں ماں ہویا دلا کے سر دی ٹوپی تک دھلی ہوئی ہویا اے ماں مرے تے ماں پہ مک دے اور پھر مرنے گھر ویلا پیو مرے تے محمد بخشا مک جاندا اللہ تہاڈے آنسو قبول کرے میں کیویں صاحب تھوڑے بچمے وچ بچے روندے بیٹھے میرا بیٹا اے میرا کمال نہیں تہاڈی ماواں دے دودھ دا کمال ہے ماواں چچیاں ہوویں بیٹے نبی دے عاشق بن جاندن ماواں چکڑیلو ہوویں بیٹے محفلاں وچ وی مونگ پھلیاں کھا کے ٹر جاندن اے ماواں دے دودھ دا اثر ہوندا ہے سید لالا تیری چاچ دی قسم اے یقین فرماؤ بی بی آدی محمد سونا پہلے تیرا بابا ٹر گیا اج تیری ماں دنیا چھوڑن والی ہے نبی ڈاچی تو تھلے اترے 6 سوا 6 سال مارے کئی ویلے سجے پاسے ویندن کئی ویلے ادھے ویندن اللہ گواہ میں وہ جگہ دیکھایا وہ آج بھی ویرانا ہے اکیلی میرے نبی کی ماں آرام کر رہی ہے بیٹا آپ سلامت رہیں آپ کی ماں زندہ ہو تو اس کے پیر چوم لینا ماں کے پیر چوم لینا جڑے روندے بیٹھے یہ بابا دے متھا چوم کیا کھائے بابا آج میں نبی کی محفل میں گیا تھا میرے دو آنسو نکل آئے تھے میں کیویں پڑھا میرے نبی تلے آئے کئی ویلے سجے کئی ویلے کھپے ویندن بی بی آمنہ فرمے دیا میرا محمد بیٹا کس کو ڈھونڈ رہے ہو اما آپ کے لیے حکیم ڈھونڈ رہا ہوں لیکن دائیں بائیں تو پہاڑ ہیں بی بی فرماتی ہے میرا یتیم محمد تیرے تو بڑا حکیم تا ماں جاؤنا ہی کوئی نہیں میں نو ڈاچی تو اتار بی بی ڈاچی تو اتری ہے نبی ننھے منہیں حتہ نال ماں نو تلے لہایا بی بی پتھراں تے لیٹ گئی ہے دادی اچھا محمد میرے سینے تے اپنے رخسار رکھ دے جڑے میرے سینے تے میرے نبی نچ رکھی آئے اور میں آ میرے سینے تے لیٹ گئی
میرا یتیم آج کے بعد بدنی کوئی تین سینے نال لاوے یا نہ لاوے سینے نال لایا مٹھا چومیا چلے مٹھا چومیا بی بی آسمان ول دیکھ کے کہتی اللہ ہر نئی چیز نے پرانا ہوتا ہے پرانی چیز نے ٹوٹنا ہوتا ہے اللہ میں تیری رضا پہ راضی ہوں دنیا میں بڑی بڑی مائیں آئیں چلی گئی لیکن مجھے یاد ہے کوئی نوح نبی کی ماں تھی کوئی یحییٰ کی ماں تھی کوئی عیسیٰ نبی کی ماں تھی آپ کی کیا بات ہے کوئی ابراہیم کی ماں تھی او اللہ تیرا شکر ہے حشر کے میدان میں میں کہوں گی میں آمنا ہوں میں محمد کی ماں ہوں میں انیس غریبین کی ماں ہوں میں راحت العاشقین کی ماں ہوں میں مراد المشتاقین کی ماں ہوں وہ قبلائی حضر کی دیئے بی بی روح پرواز کر گئی ہے حامد قادری کہاں تک پڑھے یہ تیرا چاچو جعفر کہاں تک پڑھوں کہاں تک یہ برداشت کریں گے اے سوا ساڑھے چھ سال کی جہی عمر مبارک ہے ماں انتقال کر گئی شادہ مسافر کوئی نہ ہو اللہ آپ کے آنسو قبول کرے شادہ مسافر کوئی نہ ہوئے کاکھ جناتے پھارے ہو تاڑی مارو دانا باہو اصحابے اڈن ہارے ہو اور میں قربان ہو جاوا میرا نبی اپنی ماں کو کبھی نہیں بھولا اللہ گواہ ہے جب تک دنیا میں رہے اما آمنہ کی ساری سہیلیوں کے پاس جا کے کہتے تھے اور میری ماں کا کوئی حال دیو کیونکہ میں تو اما حلیمہ کے پاس رہا میں نے تو 17 دن ماں کے ساتھ گزاری ہے میری اما کیسی تھی وہ حال دیتے تھے نبی مسرور ہو کر سنتے تھے وہ جو کھلو کے رو رہے ہو جب نبی غزوہ تبوک سے واپس آئے 110,000 صحابہ کا لشکر تھا میرے نبی ڈاچی پر تھے پھر وہاں سے گزرے جہاں اماں آمنہ کی قبر تھی میرے بچوں وہ صابر اللہ سلطان جب ماں کی قبر کو دیکھتا ہے وہی بچپن والے قبلہ حال یاد آ جاتے ہیں میرے لجپال با کمال بے مثال نبی اللہ گواہ ہے پھر وہیں بیٹھ جاتے ہیں ماں کی قبر کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں قرآن پہ میرا حق ہے 3 دن میرا نبی ماں کی قبر کے ساتھ بیٹھا رہا ہمارے پاس کیوں ٹائم نہیں ہے ہم زندہ ماؤں کے پاس کیوں نہیں بیٹھتے ہم قبلہ اپنے بیمار بابا کو 5 منٹ کیوں نہیں دیتے اور جب یہ بابا بیمار ہو تو میں آڈر کر کے جا رہا ہوں 10 منٹ سپیشل دیا کرو کبھی سر دبایا کبھی ہاتھ دبائے اور بڑھاپا بہت بڑی بیماری ہوتا ہے بڑھاپا بڑی بیماری ہوتا ہے کبھی پاؤں دبایا کرو کبھی پیروں کے ساتھ منہ لگا لیا کرو اور تیرے بابے کو بیماری ہوگی لیکن جب تیری خدمت دیکھے گا بیماری بھول جائے گا اور ماں کے ساتھ بیٹھا کرو میرے بچوں جو رو رہے ہو اور 3 ٹائم کا کھانا کھاتے ہو 2 ٹائم اپنی بیوی بچوں کے ساتھ کھاؤ 1 دفعہ کھانا ماں کے ساتھ ضرور کھایا کرو سامنے بیٹھ جایا کرو کبھی کبھی دل کرے تو اپنے ہاتھ سے دیوالا لے کر آقا کرو اماں تو مینو کھگے نہیں آوے اڑ میرے ہاتھوں تک کھا لے تیری ماں پورے محلے میں کہے گی میرے بیٹے جیسا کسی کا ہے نہیں اور جب تو مانے گا بات بندے حکیم صاحب کو بھی یاد کریں گے مجھے بھی دعاؤں میں یاد کریں گے اور قربان ہو جاؤں مجھے تحفہ تم نے دیا ہے جڑے بزرگ بیٹھے ہو داڑیاں سجا لو جڑے جوان بیٹھے ہو حیا کر لو ہیڈ فون کنا وچوں کڈ دیو او گندے فلماں نہ دیکھو تم نے آمنا کے لال کا دیدار کرنا ہے جڑیاں میری بچیاں اس محلے دیاں بیٹھیاں ہیں اللہ کرے سویرے قرآن دی تلاوت شروع کر دیوین حامد اور بچے اپنے والدین دا کہنا مان لوین مصطفیٰ بھی راضی ہوگا خود خدا بھی راضی ہوگا ایک جانے جانے قصیدہ مولا علی دا میں پڑھتا جی تے تو سارے راضی رہ جوائے تے مہربانی اچھا میں پڑھتا ہوں ایک قصیدہ پڑھتا ہوں بچہ آیا بیٹھا جناب میں نو جان گائے بڑا تیز بچہ ہے ٹھیک ہے نا
اچھا اچھا جی جی اللہ تہاڈے آنسو قبول کرے میں قصیدہ پڑھا جی مولا علی پاک دا پروگرام پڑھنا نہیں دسایا میں پیا سنیا نارا مولا کو نہ پڑھا سنیا قبول کرے جی اللہ پاک بڑا بڑا بیٹھنا قبول فرماوے حامد قادری صاحب بھی تشریف فرما ہے اے بچہ نعت خوان بھی آیا ہے اور قبلہ بڑی خوشخبری ہے تواڈے واسطے پیر سید اکرم شاہ گیلانی صاحب بھی وہ بھی تشریف لے آئے ہیں بابو بہار محفل ہو جاسی تے وچوں وچوں میں رستہ دے انہی میں جویں دھرنے والے میں رستہ دے رہے ہیں اجا ادھر رہو